फिर बताते हैं ना, मतलब मेरी नाना नानी सब, कि कोई आता है आपसे पहला कलमा पढ़वाएगा, अगर आप नहीं पढ़ोगे ये नहीं दुआ बोलोगे तो आपको जहन्नुम भेज देंगे। तो मैंने कहा लेकिन आपने तो कहा था कि अल्लाह बहुत माफ़ करने वाला इंसान है, तो वो कैसे किसी इंसान को जिंदगी भर के लिए जहन्नुम भेज सकता है, ऐसे कैसे हो सकता है, ऐसा कैसे हो सकता है? उनके पास कुरान से, आई वॉज बॉर्न इन टू वेरी कंजर्वेटिव मुस्लिम फैमिली, तो मतलब कुरान पढ़वाना, उर्दू अरबी क्लासेस, नमाज सीखना, ये वो, बट आई वॉज नेवर इंटरेस्टेड, आई नेवर बिलीव्ड इन इट। बस है तो है, हर रिलीजन का यही है, अब ये है तो है, और आप पूछो क्यों, नहीं पता। मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। कुरान कहता है जब ये चीख रहा होगा एन इसी दौरान अल्लाह फरिश्तों को हुक्म देगा कि इसको पकड़ो और इसको जंजीरों में जकड़ो, तुम अफी सिलसिलतिन ज़रउहा सबउन ज़िराअन फसलकू, ऐसी जंजीरों में जकड़ो जिनकी लंबाई 70 गज है। अरबी में 70 का लफ्ज ना कसरत बयान करने के लिए आता है, यानी बड़ी बड़ी जंजीरों में इसको पकड़ के, सुम्मल जहीमा सल्लूहू, फिर इसको फेंक दो जहन्नम की आग में, अल्लाह हम सबको उस अजाब से बचाए। कुरान इंसान की नफ्सियात को समझता है। जब भी हम ये आयतें सुनते हैं कि ऐसे जंजीरों में जकड़ के उसको जहन्नम की आग में फेंका जाएगा, तो फौरन इंसान कहता है कि अल्लाह ऐसा जालिम क्यों है, ऐसा क्या कर लिया इसने, ऐसा कौन सा जुर्म कर लिया इसने कि ये चीख रहा है कि काश मैं मर जाता, काश मुझे अमाल नामा ना दिया जाता। और अल्लाह जो अरहमुर राहिमीन है, गफूरुर रहीम है, 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है, वो कहेगा कि इसकी चीखो पुकार की परवाह मत करो, इसको बड़ी बड़ी जंजीरों में जकड़ के बांध के जहन्नम की आग में फेंक दो। शकाल होता है ना कि अल्लाह क्या कर लिया इसने, ऐसा क्या कर लिया ऐसा। आगे अल्लाह उसका जवाब देते हैं, इन्नहु काना ला युमिनु बिल्लाहिल अजीम, ये उस अल्लाह जो अजमत वाला है जिसने इसे बनाया था, ये उस पर ईमान नहीं रखता था। कितने आराम से खुदा का इंकार कर देते हैं ना यूनिवर्सिटियों में, कहते हैं आपका एक नज़रिया है, भाई मेरी अपनी एक राय है, मैं नहीं मानता कोई गॉड है, आपकी एक अपनी थ्योरी है, हर आदमी अपनी अपनी थ्योरी पर अमल करे, कहते हैं बड़े आराम से। कोई किसी के 5 रुपए भी चुरा ले ना, लोग इसको बड़ा जुर्म समझते हैं, कहते हैं चोर है, किरदार का बुरा है, कैरेक्टर का बुरा है। इंसान आपस में अपने हुकूक में उलझ के रह गया है, आपस में अपने एक दूसरे के, ताकि अच्छा हुकूक की बात भी इसलिए होती है ताकि हमें भी हुकूक मिले। जब लिबरल लोग, मजहब मुखालिफ लोग कहते हैं ना अखलाक से बात करो ताकि दुनिया का माहौल अच्छा रहे, उनका मकसद क्या होता है, हम भी ऐश से जिंदगी गुजारे, मजे की जिंदगी हो, तो इन चीजों को तो लोग जुर्म समझते हैं, और हैं यकीनन ये चीजें भी जुर्म, लेकिन अल्लाह कहते हैं इसका सबसे बड़ा जुर्म किया था जिस खुदा ने इसको पैदा किया, जो इसका खालिक है, ये उस पर ईमान बोलो नहीं रखता था, उसको भूल गया था। वला यहुज्जु अला तआमिल मिस्कीन, और ये मिस्कीन को खाना खिलाने की तरगीब नहीं दिया करता था। देखो कुरान के अल्फाजों पे अगर जाओगे ना तो कुरान का मफहूम समझ में नहीं आएगा, कुरान की मंशा पे जाओगे तो मफहूम समझ में आएगा। मंशा और अल्फाज में बाज दफा फर्क होता है। मंशा समझते हैं, उर्दू का जरा गाढ़ा लफ्ज है, आप किसी को कोई बात कह रहे होते हैं, वो बात मकसूद नहीं होती, उससे मकसद आपका कुछ और होता है, लेकिन एक मिसाल के जरिए आप वो बात समझाना चाह रहे होते हो। कुरान कह रहे हैं इन लोगों का जुर्म यह था कि अल्लाह पर ईमान नहीं लाए और गरीबों को खाना खिलाने की तरगीब नहीं दिया करते थे। आप कहते तो काफिर तो बहुत तरगीब देता है, उनका तो मीडिया सुबह शाम गरीब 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 गरीब, इसके अलावा दुनिया में कोई काम उनका है ही नहीं।
اصل میں یہاں اس کھانا کھلانے کی ترغیب کی بات چل رہی ہے جس کی بیس اللہ کی محبت، جس کی بیس کیا ہو؟ اللہ کی محبت۔ جس کی بیس یہ ہو کہ میں اپنے مال کا مالک نہیں ہوں، جس کی بیس یہ ہو کہ میں غریب کو کھانا کھلا کر اس پر احسان نہیں کر رہا، جس کی بیس یہ ہو کہ میرا مال میرا ہے ہی نہیں لہذا جتنا کھلاؤں گا میں اپنا فرض ادا کر رہا ہوں، جس کھانا کھلانے کی بیس یہ ہو کہ میرے گناہ اتنے ہیں کہ اگر میں نے کھانا کھلوا کے اپنے گناہوں کو معاف نہیں کروایا تو میں آخرت میں بخشش میری نہیں ہو سکتی، ان بیسس کی بیس پہ جو کھانا کھلایا جائے گا وہ کھانا اللہ کے ہاں مقبول ہے۔ اس کے علاوہ کسی بیس پہ آپ غریبوں کو کھانا کھلاتے ہو وہ تو ایک انسانیت میں ہوتا ہے، کوئی کھلاتا ہے کوئی نہیں کھلاتا، کچھ نرم دل ہوتے ہیں کھلا دیتے ہیں، کچھ سخت دل ہوتے ہیں نہیں کھلاتے۔ وہ سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی ہے؟ دوسرے یہاں پر ایک اشکال ہوگا کہ اللہ یہ کہہ دیتے کہ یہ کھانا کھلاتا نہیں تھا، یہ کیوں کہہ دیا کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا تھا؟ ترغیب دینا تو بڑا آسان ہے، کھلانا مشکل ہے نا بھائی۔ آپ کو پتا چل گیا کہ بھائی جنت میں جانے کے لیے اللہ پہ ایمان لانا ضروری ہے اور غریبوں کو کھانا کھلانے کی ترغیب دینا ضروری ہے، یہی آج سے ثابت ہو رہا ہے نا۔ جہنم سے بچنے کے لیے دو کام اللہ نے بتا دیے، ایک اللہ پہ ایمان لے آؤ اور دوسرا کیا، لوگوں کو غریبوں کو کھانا کھلانے کی ترغیب دے دو۔ دو منٹ کا کام ہے یہ، آپ بول دو میں ایمان لایا اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کے رسولوں پر، اس کی کتابوں پر، ہو گیا بات، کیا خیال ہے؟ اور ایک بیان ریکارڈ کروا دو فیس بک پہ کہ بھائی تمام حضرات سے گزارش ہے غریبوں کو کھانا کھلایا کریں۔ یہ تو دو منٹ کی بات ہے نا، نہیں آ رہی سمجھ میں؟ آ رہی ہے؟ تو اس کو انسان قرآن اتنی امپورٹنٹ یعنی اتنی اہمیت کیوں دے رہا ہے قرآن؟ اصل میں یہاں بھی مطلب یہ ہے کہ غریبوں کو کھانا کھلانے کی ترغیب کا مطلب یہ ہے کہ اس کے دل میں غریبوں کے کا خیال اور ان کے پیٹ بھرنے کا جذبہ ہے، اس جذبے کی بیس پر یہ ترغیب دیتا ہے۔ ایک ترغیب ہوتی ہے اپنی ذمہ داری کو، فارمیلٹی کو پوری کرنے کے لیے، کہتے ہیں آپ کو فکر ہو، تو جس کو فکر ہوتی ہے نا وہ جب ترغیب دیتا ہے تو جتنی ترغیب دیتا ہے اس سے زیادہ خود کھلا رہا ہوتا ہے۔ نہیں آئی میرا خیال ہے بات سمجھ میں؟ اس کے دل میں غریبوں کی قسمہ پرسی اور غریبوں کی قسمہ پرسی اور ان کی غربت کو دیکھ کر، ان کی حالت زار پہ رحم کھا کے ان کی ضرورتوں کو پورا کرنے کا اس کے دل میں جذبہ ہوتا ہے، اور جذبہ اس بیس پہ ہوتا ہے کہ اگر ان کی قسمہ پرسی میں نے نہیں کی اور کل قیامت کے دن انہوں نے میرا گریبان پکڑ لیا تو میرا بنے گا کیا؟ یہ جذبہ کافر میں بولو نہیں ہوتا۔ سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے؟ اس لیے اللہ کی نظر میں کافر ساری دنیا کے سارے غریبوں کو صبح شام دے کے کھلاتا رہے، اللہ کی نظر میں اس کے عمل کی کوئی ویلیو نہیں ہے، کوئی ویلیو نہیں ہے اس کی۔ ہماری نظر میں ویلیو ہے، ہماری نظر میں اس کی کیا ہے؟ ویلیو ہے، اور ہونی چاہیے، کوئی غلط بات نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کبھی نہیں کرتا۔ اس لیے کافر نے آپ پر احسان کیا، آپ اس کا شکر ادا کریں، اسلام کا حکم ہے یہ، لیکن اللہ اس کا شکر ادا بولو نہیں کرے گا، اللہ کہے گا میرا معیار کچھ اور ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ دیکھو آپ نے اپنے ابا کے دشمن کے ساتھ تعاون کیا، آپ نے اپنے ابا کے دشمن کے ساتھ تعاون کیا، یا آپ کے ابا کے دشمن نے آپ کے ساتھ تعاون کیا، آپ اس کا شکریہ ادا کرو گے، ابا کو پتا چلے گا، ابا خوش ہوں گے کہ یار تیرے اندر یہ جذبہ ہے کہ کوئی تیرے ساتھ تعاون کرتا ہے تو اس کا کیا کرتا ہے؟ شکریہ ادا۔ تو آپ ابا سے کہتے ہیں ابا آپ بھی جا کے شکریہ ادا کر دیں، ابا کہتے ہیں نہیں، میری اس سے کیا چل رہی ہے؟ لڑائی چل رہی ہے، میں نہیں ادا کروں گا، میرا ادا کرنے کا اس کرائیٹیریا کیا ہے بولو؟ کچھ اور ہے۔ تم اگر ادا نہیں کرتے میں تم پہ غصہ ہوتا کہ تم پر تو اس نے احسان کیا نا۔ اس کی مثال ایسے ہے، والدین اگر آپ کے کافر بھی ہیں تو قرآن کیا کہتا ہے؟ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو کیونکہ ان کا تم پر احسان ہے۔ صاحبہما فی الدنیا معروفا، دنیا میں ان کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرنا ہے۔ دنیا کا تذکرہ اس لیے اللہ نے کر دیا کہ اللہ نے آخرت میں بھی ان کے ساتھ اچھے سلوک کی اجازت
نہیں دی, کیونکہ آخرت میں اچھا سلوک ہوگا, دعا کرنا ان کے لیے, سفارش کرنا, یہ اللہ نے اجازت نہیں دی, دنیا میں کر سکتے ہو. تو اللہ کافر کی اولاد کو حکم دے رہا ہے کہ ماں باپ کے ساتھ تم نے اچھا سلوک کرنا ہے, لیکن ہم اللہ سے کہیں اللہ تو بھی کر لے, اللہ کہیں گے نہ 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 میں نہیں کروں گا, میرے دشمن ہیں, میں موت کا انتظار کر رہا ہوں, میرے ساتھ لوگوں کو شریک کیا کرتے تھے یہ. تو ہمیں دنیا میں کافر کے ساتھ اچھے سلوک کا حکم ہے انسانیت کے ناطے, کیونکہ یہ دنیا دار العمل ہے, یہ دار الجزا نہیں ہے. لیکن اللہ نے جو دار الجزا والا دن رکھا ہے جس میں رزلٹ اناؤنس ہوگا, اس دن اللہ نے کافر کے لیے کوئی جگہ نہیں رکھی, کوئی جگہ نہیں رکھی. تو قرآن کہتا ہے ان کے میں جرم یہ تھا کہ یہ اپنے بنانے والے پر ایمان نہیں لاتے تھے جس نے ان کو بنایا. ولا يحض على طعام المسكين, اور ان میں غریب کے پیٹ بھرنے کا, دیکھو کھانے کا تذکرہ اللہ نے بھی مثال کے طور پہ کیا ہے, مقصد کھانا نہیں ہے. جب بھی ہم کسی کو تعلیم دیتے ہیں نا, تعلیم دینے کا ایک نیچرل طریقہ ہوتا ہے, اور تعلیم دینے کا ایک وہ طریقہ ہوتا ہے جو یونیورسٹیوں میں ایک لیکچرار ایک سبق پڑھا کے چلا جاتا ہے. ہمیشہ موٹیویشن اس طریقے سے ملتی ہے جو نیچرل ہو. اگر آپ لگی بندی چیزوں میں لگ جاؤ گے نا, تو اس سے علم تو حاصل ہوتا ہے, انسان کو موٹیویشن نہیں ملتی. تو قرآن جب اصول اور ضابطے بیان کرتا ہے تو اس کی ورڈنگ اصول اور ضابطے اور لاس جیسی نہیں ہوتی, بلکہ اس کی ورڈنگ ایسی ہوتی ہے جو عام فہم ہو, جو آسانی سے لوگوں کی سمجھ میں آ جائے. دیکھو باپ اپنے بیٹے کو اگر سمجھا رہا ہو نا, غریبوں کا خیال کیا کر, باپ نے دیکھا کہ ایک آدمی بھوکا مر رہا ہے, میرا بیٹا غریب سے گزر گیا, کھلاتا نہیں ہے, اس کو پوچھتا نہیں ہے, تو باپ کا اسٹائل یہ نہیں ہوگا کہ اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کے ایک نپت اللہ الفاظ استعمال کرے وہ, کہ دیکھو بیٹا قانون اور ضابطہ یہ ہے کہ جب کسی غریب کو دیکھو تو کھانا کھلاؤ, بلکہ پھر اس کو خیال آئے گا کہ بھائی جب بیمار دیکھو تو بیماری کی بھی مدد کرنی چاہیے, تو وہ الفاظ چینج کرے, پھر ایک عمومی الفاظ لے کر آئے کہ دنیا میں کہیں بھی کسی کو کسی بھی قسم کی ضرورت ہو تو اس کی ضرورت پوری کر دیا کرو. پھر اس کو خیال ہے کہ دنیا میں کیوں, بھائی آخرت میں بھی سفارش کرنی ہے, تو پھر دنیا کا لفظ ہٹا کے کیا کر رہا ہے. تو اس سے نالج تو بڑھ جائے گی, ورڈنگ اور اصول اور ضابطہ, لیکن بچے کو بات سمجھ میں آنے کے بجائے کیا ہو جائے گی, پیچیدہ. اس کا سادہ سمپل طریقہ پہ بیٹا کسی کو بھوکا دیکھ لیا اگر تو کم بہت کھلا دیا کرنا اس کو جا کے, اسی سے بیٹا خود سمجھ جائے گا کہ جہاں کھلانے کی بات ہے وہاں اگر کسی کو ایکسیڈنٹ میں دیکھا پڑا ہوا ہے تو اٹھا لیا کر اس کو, کوئی کینسر میں ہے تو علاج کرا دیا کر. یہ آٹومیٹیکلی بیٹے کی کھوپڑی استعمال ہوگی اور اس کو یہ آٹومیٹیکلی ساری باتیں خود بخود سمجھ میں آنا شروع ہو جائیں گی. تو قرآن کا انداز تعلیم بھی نیچرل ہے, ابھی تو بلاغت ہے نا اس میں. قرآن نے کیا کہا, دیکھ کتنی بلاغت ہے, قرآن کیا کہتا ہے, الرحمن علی العرش استوى, رحمان عرش پر مستوی ہوا, تخت پر. اب لوگ اس میں الجھ جاتے ہیں, تخت پر ایسے گیا ویسے گیا, بھائی قرآن ایک بلاغت کی کتاب ہے نا. بادشاہ لوگ جب حکومت سنبھالتے ہیں تو کیا کہتے ہیں, تخت پہ جلوہ افروز ہوئے نا. تو اللہ نے بھی اپنے لیے وہی الفاظ استعمال کیے جو عرف میں بادشاہوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں. اب ہمیں نہیں پتا اللہ کا تخت کیسا, اللہ کی ہم تو ایمان لاتے ہیں, تخت بھی ہے کرسی بھی ہے, اب کیسا ہے یہ تو اللہ ہی جانے. بے وقوف لوگ اس کی بحث میں لگ جاتے ہیں کہ کیسی کرسی ہوگی کیسا تخت ہوگا, لیکن اللہ ہم سے ہمارے مینٹل لیول پہ آ کے کلام کرتا ہے جس کو ہم آسانی سے سمجھ لیں. یہی وجہ ہے کہ جنت میں ان نعمتوں کا تذکرہ کیا گیا ہے جو 1400 سال سے لوگوں کی سمجھ میں آسانی سے آ رہی ہیں. ایسی باتوں کا تذکرہ نہیں کیا گیا جو کسی صدی میں سمجھ میں آئیں اور کسی صدی میں سمجھ میں آئی نہیں. مثال کے طور پر 1400 سال پہلے یہ بتا دیا جاتا جنت میں بلٹ پروف ٹرین ہوگی. وہ کیا ہے بلٹ پروف, تو وہ بم دھماکے سے بچنے کے لیے ہوتی ہے, وہ جو بلٹ ٹرین ہوگی, بلٹ ٹرین اور جو اسپیڈ سے بھاگتی ہے نا. تو کھوپڑی میں آتی بات ان لوگوں کے, یہ بتایا تیز رفتار گھوڑا ہوگا. کیا بتایا, انتہائی تیز رفتار گھوڑا ہوگا. اب اس میں ملحد لوگ کہتے ہیں اتنی اسپیڈ والے گھوڑے کی کیا ضرورت ہے, جہاز میں جہاز ہو جاتا. وہ بھائی اس زمانے میں جہاز کی بات کی جاتی, 6 مہینے ان کو جہاز کا فلسفہ سمجھانے میں لگتے, کیا خیال ہے ٹرین سمجھانے میں لگتا, وہ ایمان لاتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر.
یہی وجہ ہے کہ قرآن میں جو سائنسی تھیوریز ہیں جو ایجاد ہو رہی ہیں ان کا تذکرہ نہیں ہے قرآن میں، اس لیے کہ قرآن اگر ان باتوں کو اچھالتا، ان باتوں کا تذکرہ کرتا، تو پہلے ان تھیوریز ان نظریات کو سمجھانا نبی کی ذمہ داری بن جاتی، یہ کام آپ کا ڈبل ہو جاتا، اس سے آدھے سے زیادہ لوگ مرتد ہو جاتے. مثال کے طور پر قرآن واضح لفظوں میں کہتا کہ زمین سورج کے گرد گھوم رہی ہے، واضح لفظوں میں قرآن کیا کہتا؟ زمین سورج کے گرد گھوم رہی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات ثابت کرنے کے لیے کتنی مشکلات پیش آتی نا، وہ کہتے کہاں گھوم رہی ہے، وہ مشرق سے سورج نکل رہا ہے اور مغرب میں غروب ہو رہا ہے، تو پوری دنیا میں سفر کرنا پڑتا، سائنسدانوں کو بلانا پڑتا، وہ تحقیق کرتے، تو آپ کا جو اصل کام ہے وہ کیا ہوتا؟ وہ رہ جاتا. اس لیے اسلام نے ان چیزوں کو قرآن میں چھیڑا ہی نہیں ہے. بھئی یہ چیزیں وقت کے ساتھ ساتھ ایجاد ہوتی چلی جائیں گی، یہ ہمارا ٹاپک ہی نہیں ہے. لوگ آج قرآن میں سائنس تلاش کر رہے ہوتے ہیں نا، اپنی یوں سمجھیں کہ صلاحیتوں کو ضائع کر رہے ہیں. وہ قرآن سائنس کی کتاب ہے ہی نہیں. ہاں یہ قرآن کی بلاغت ہے کہ قرآن میں کوئی ایسا نظریہ سائنسی، ایسی تھیوری، کوئی ایسی سائنسی حقیقت بیان نہیں کی گئی ہے جو بعد میں غلط ثابت ہوئی ہو. یہ خود قرآن کا معجزہ ہے. حالانکہ اس دور کی جو تحریریں ملتی ہیں، کتابیں اور فلسفیوں کے جو نظریات ملتے ہیں، وہ آج کی موجودہ سائنس سے بالکل اگینسٹ ہیں، لیکن قرآن نے ان میں سے کسی بات کا تذکرہ نہیں کیا. یہ خود اس بات کی علامت ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے، ورنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کتاب میں ان نظریات کا تذکرہ کر دیتے جو اس زمانے میں رائج تھے اور وہ بعد میں 100% غلط ثابت ہوئے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو خیر قرآن کیا کہتا ہے؟ انہو کان لا یؤمن باللہ العظیم، یہ اپنے رب پر جو اللہ عظمت والا ہے اس پر ایمان نہیں رکھتے تھے. ولا یحض علی طعام المسکین، اور یہ مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیبیں نہیں دیا کرتے تھے. اس سے قرآن یہ سمجھانا چاہ رہا ہے کہ جس آدمی کے دل میں انسانیت کی مدد کا جذبہ نہیں ہے، وہ اتنا بڑا مجرم ہے کہ اسی جہنم کی آگ کے لائق ہے، اسی لائق ہے کہ اس کو زنجیروں میں باندھ کر جہنم کی آگ کے حوالے کیا جائے. تو اپنے آپ کو ہمیں رکھنا چاہیے ہم کس مقام پہ کھڑے ہوئے ہیں. اس میں بیماروں کا علاج بھی ہے. اب دیکھیں یہ جو اندرون سندھ سیلاب آیا ہے نا، اس میں کیا ہو رہا ہے؟ سب لوگ راشن لے کے پہنچ رہے ہیں. اکثر ٹرسٹ کو ہم نے دیکھا کھانا لے کے پہنچ رہے ہیں. او بھائی آپ ضرورت پوری کرو نا اگلے کی. پاک ایڈ ویلفیئر ٹرسٹ والوں نے جو ہے نا ایک رسک تحقیق کی ہے اور ایک ڈیٹا اکٹھا کیا ہے. 50 لاکھ خواتین ایسی ہیں سیلاب زدگان میں جو شدید ترین بیماریوں میں مبتلا ہیں وبا کی وجہ سے، جو ڈینگی وائرس اور پتہ نہیں کیا کیا بیماریاں پھیلی ہوئی ہیں. 5 لاکھ خواتین پریگننسی میں ہیں. باپ بتاؤ، چاروں طرف پانی ہو اور ایک عورت پریگننسی میں ہو. آپ نے دیکھا ہوگا ایسی ویڈیوز آ رہی ہیں، ایک عورت نے بچہ جنا اور ریت میں ہی پھینک کے چلی گئی. اس کو واٹس ایپ پہ ویڈیوز دیکھی ہوں گی نا آپ لوگوں نے. پھر ان 5 لاکھ میں سے 3 لاکھ خواتین وہ ہیں جن کے بچے کی ولادت کا وقت عنقریب آنے والا ہے. ہمارے ہاں جو ہے نا، کیونکہ قرآن کی روح نہیں سمجھتے، تو ہر آدمی کھانے کو فوکس کر رہا ہے، کھانا کھلاؤ. اگلا کہہ رہا ہے بھائی میں مر رہا ہوں، میں بیماری سے مر رہا ہوں، بچے کی گھر میں ولادت ہے، کوئی کلینک کا انتظام نہیں ہے. ہونا یہ چاہیے کہ بہت سارے ٹرسٹ وہاں پہ ان کے لیے موبائل کلینک کا انتظام کریں. الحمدللہ پاکٹ ویلفیئر ٹرسٹ نے انتظام کیا اور اناؤنسمنٹ بھی کی ہے. میرا بھی ایک بیان اس میں ریکارڈ ہوا ہے، انشاءاللہ ہم چینل پہ چلائیں گے اس کو. کہ میں یہ نہیں کہہ رہا صرف وہی کر رہا ہے، اور بھی لوگ کر رہے ہیں، لیکن ہمارے لوگ بغیر پلاننگ کے عام طور پہ کام کرنے کے عادی ہیں. سارا فوکس کس کو کیا ہوا ہے؟ کھانے کو. کیونکہ لوگ کھانے میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں، ہمارے پیسوں سے لوگ کھا رہے ہیں بھائی، اور بیسیوں مسائل ہیں نا، تو پلاننگ ہی نہیں ہوتی. وجہ کیا ہے کہ قرآن میں کھانا کھلانے کی ترغیب سے متعلق آیات سنتے رہتے ہیں، تو یہ نہیں دیکھتے کہ کھانا کھلانا چونکہ بیسک ضرورت ہے، تو قرآن اصل میں یہ بیان کرنا چاہ رہے کہ بیسک ضرورت پوری کرو، تو وہ ضرورت کبھی علاج بھی ہو سکتی ہے. خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی ضرورتوں کے لیے صحابہ کرام سے چندہ کیا، اور پھر ضرورت مندوں کی ضرورت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا کیا ہے.
तो ऐसी मोबाइल क्लिनिक जो होती है ना, चलता फिरता हॉस्पिटल जिसमें नर्सों का इंतजाम हो, जिसमें डॉक्टरों का इंतजाम हो, जिसमें लैब हो, वहां वहीं टेस्ट करके वहीं उनको दवाएं फराहम की जाए, ये भी एक बहुत बड़ा काम है। तो आप लोगों की जिम्मेदारी है ये काम भी आप लोग करें। तो खैर ये मौजू से मैं हट गया। तो कुरान क्या कहता है, जिसके दिल में गुरबा और मसाकीन, और गरीब से मुराद भी हाजतमंद है। बाज़ दफ़ा आदमी मालदार है लेकिन कोई इसकी ज़रूरत ऐसी है जो ज़रूरत आपके अलावा कोई और पूरी नहीं कर सकता, तो वो भी इसी गरीब में दाखिल है उस मौके पे, वो भी इसी गरीब में दाखिल है, क्योंकि उस हाजत के लिहाज से वो क्या है, वो गरीब है। तो आपको आंखें बंद करके ज़िंदगी गुजारने की इजाज़त नहीं है। हमारे यहाँ लोगों को होश ही नहीं है, कमा रहे हैं लाखों रुपए, बैंकों में पड़े हुए हैं, पड़ोस में क्या हो रहा है, मुल्क में क्या हो रहा है, बस मैच देखने में लगे हुए हैं, मैच देख रहे हैं, फिल्में देख रहे हैं, ड्रामे देख रहे हैं, न्यूज़ सुन रहे हैं, सियासी लीडरों ने ये कर दिया। तो इससे मेरे भाई, इस आयत से क्या पता चलता है, अल्लाह इसको जहन्नम की वादी में धकेलेगा। क्यों? इसलिए कि इसमें लोगों के साथ खैरख्वाही का जज्बा नहीं था। तो आयत की जो रूह है वो ये है कि आपको इंसानियत के साथ आपके अंदर खैरख्वाही का जज्बा होना चाहिए। आज मजहबी लोगों में ये जज्बा आहिस्ता आहिस्ता शॉर्ट होता चला जा रहा है। अच्छा, इसमें कुरान ने मुस्लिम और गैर मुस्लिम का भी फ़र्क नहीं किया, बल्कि जब ये आयतें नाजिल हो रही थीं उस वक्त ज़्यादातर गैर मुस्लिम ही थे।